वेलकम बैक नाजरीन। आज ही जो मैं डिस्कशन करना चाह रहा हूँ वो एक ख़ास चीज़ जो इस माशरे में बढ़ती चली जा रही है उसके बारे में। वो ये है कि आम तौर पे आजकल निजी महफिलों में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, इवन बच्चों में और माँ बाप में पॉलिटिक्स को लेके लड़ाइयाँ हो रही, नाराज़गियाँ पैदा हो रही और लोग एक दूसरे से दूर होते चले जा रहे हैं। उन लोगों की खातिर जिनको आपका नाम भी नहीं पता आप कौन है, उन लोगों की खातिर जो एक लम्हा भी ना लगाएं आपको रौंद के आगे निकल जाए, जिनके अपने बयानात रोज बदल रहे होते हैं। मैं माजरत के साथ कहता हूँ, दस्त बस्ता गुजारिश है मेरी पूरी कौम से कि आप लोग एक चीज का शिकार हैं जो आपको नहीं पता। यकीन जाने जो इब्लीस है, जो शैतान है, जो बुरा है, वो कभी इस बात पे खुश नहीं होता कि आपको कोई ऐसा काम करवाए जिसका आपको पता हो ये गलत काम है, क्योंकि उसके दिल में खौफ होता है कि करने वाला जानता है वो गलत कर रहा है, ये कभी ना कभी छोड़ देगा। वो खुश इस बात पे होता है कि आपसे वो काम करवाए जो आप करते चले जाएं और समझे मैं ठीक कर रहा हूं। हमारी पूरी कौम एक ऐसे मसले का शिकार है। वो मसला ये है, अक्सर ये कहा जाता है कि हमारा सबसे बड़ा मसला करप्शन है, इंसाफ का निज़ाम है। हमारा एक और बहुत बड़ा मसला वो है शख्सियत परस्ती। किसी शख्सियत का आपको पसंद होना ये कोई बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है। आपको कोई एक्टर पसंद हो सकता है, कोई सियासतदान पसंद हो सकता है, कोई भी आपको पसंद हो सकता है, लेकिन परस्तिश करना अपने सियासतदान की, शख्सियत की परस्तिश करना आपको मंशूर याद नहीं है। हमने खुद देखा कि नून लीग का बढ़ बढ़ के लोग साथ दे रहे हैं, पीटीआई का साथ दे रहे हैं, पीपल्स पार्टी का साथ दे रहे हैं, मुख्तलिफ। उनको सिर्फ इतना पूछ लें, एक सवाल पूछ लें कि भाई मंशूर क्या है इनका, उनको मंशूर याद ही नहीं। और आप लड़ते चले जा रहे हैं उस चीज को जिसकी आपके पास खुद इंफॉर्मेशन नहीं है। आज के दौर में मैं दावे से कहता हूं कि आपको ये नहीं पता कि आपकी पिछली स्ट्रीट में या 2 गलियां छोड़ के कौन रहता है। तो भाई ये जो लोग ऐवानों में बैठे हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपको इस्तेमाल करते हैं। आप यकीन जाने कि ये जिस फट्टे पे खड़े हैं उस फट्टे के तमाम सुतून आप हैं। अगर आप निकल जाएं धड़ाम से ये नीचे आ जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि इनको गिराएं, ये सब मेहनत कर रहे हैं, कौम का दर्द होगा इनके दिल में। मैं किसी के दिल के बारे में तो नहीं जानता, लेकिन मैं ये ज़रूर जानता हूं कि आप लोग शख्सियत की परस्तिश न करें, इतनी मोहब्बत ना करें शख्सियात की कि वतन की मोहब्बत पीछे रह जाए। भाई खुदा के वास्ते शख्सियात को छोड़ो यार, मुल्क की बात करो। यही वजह है कि आप लड़ते हैं ऐसी बातों पे और आपको पता होता है कि मैं गलत बात को डिफेंड कर रहा हूं। और सबसे बड़ा मसला ये, मैं माजरत के साथ कहूंगा, हमारी माएँ अपने बच्चों को बहस की तमीज़ नहीं सिखाती। मैंने खुद देखा, 5 मिनट का थ्रेश होल्ड है, बस आप 5 मिनट किसी की बात सुन सकते हैं अपने खिलाफ, उसके बाद पारा हाई होना शुरू हो जाता है। खिलाफ भी छोड़ें हारून साहब, हम तो किसी की नसीहत ही नहीं सुन सकते, नसीहत भी नहीं सुन सकते। और नसीहत सुनने वाले की नसीहत इस तरह सुनी जाती है कि ये बात अपनी पूरी कर ले, मैं इसको जवाब देता हूँ। 5 मिनट भी आपने कोई बहुत लिबरल एस्टिमेट दे दिया, 5 मिनट तो बहुत ज्यादा है। जिसने गल स्टार्ट की थी ना कि मैं एक ऐसी बात का जिक्र करने लगा हूँ जो हमारे मुआशरे में बड़ी तेजी से बढ़ रही, मैं समझा कहने के वादा खिलाफी। और भाई आ गई है चॉकलेट मेरे पास है। मैंने पूरी सवेर दी उच्चा साह नहीं ले रही। मेरे पास है, मेरे पास है। 1 महीना वहां से निकलने में लगी हैं। और तो आपको पता ही है, आज आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगी। मुल्क की बात हो रही है, आप चॉकलेट की बात कर रहे हैं। आपको चॉकलेट मिल जाएगी मेरे भाई। किनिया के खानिया तू मिट्टी खाण वाले खोते। ए देखो ये 3 पार्टियां दे, मैं ਇਹਦੇ ਘਰ सराहना नून लीग दा, रजाई पीटीआई दी और गद्दा पीपल्स पार्टी दा। यार अपना 3 पार्टियां जे लत्था फसा के सोता है। अभी आप बात कर रहे थे कि बहुत सारे लोगों के पास इंफॉर्मेशन नहीं होती, तो इससे तो मुझे वो कहावत याद आती है, इग्नोरेंस इज अ ब्लिस। तो ये तो गलत हुई ना जी, ये गलत बात है। उसकी वजह ये है कि ये जो कहा जाता है ना इग्नोरेंस इज ब्लिस, वो इसलिए कहा जाता है कि जब आपके पास सही इल्म आता है ना तो बड़ा मुश्किल है अपनी पहले सुनी हुई बात को, मानी हुई बात को साइड पर रखना और नई बात को कबूल करना। इसीलिए तो गवर्नमेंट कॉलेज का जो कोट है उसके ऊपर लिखा हुआ है करेज टू नो, क्या हिम्मत है आप में जानने की। तो मैं आज आपको सच बताता हूँ,
تو یہ بات ہے کہ آپ کے پاس اگر پورا علم نہیں ہے, چاہے وہ سیاسی بحث ہے, چاہے دینی بحث ہے, چاہے علمی بحث ہے, کوئی بحث ہے, اگر آپ کے پاس پورا علم نہیں ہے تو جان لیں نیم حکیم خطرہ جان. آپ لوگوں کو خراب کر دیں گے, ان کو غلط سائٹ پہ لگا دیں گے, اور آپ خود بھی لگے ہوئے ہیں. اس لیے بات ہمیشہ سنیں ان لوگوں کی, یا ان سے بات کریں یا ان سے پوچھیں جو اس چیز کا پورا علم رکھتے ہیں. ورنہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اس ملک سے مسئلہ ختم کر رہے ہیں. بھائی آپ مسئلہ کھڑا کر رہے ہیں لڑائی کا, واہ واہ واہ. نہ کبھی کوئی حل لڑائی سے نکلا ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, کچھ لوگوں کے ظلم کو روکا ضرور کچھ دیر کے لیے جا سکتا ہے, لیکن لڑائی حل نہیں ہے. حل ہے ہدایت, تربیت, اخلاقی قدریں. اخلاقی قدریں جو نا, اخلاقیات, جو ٹریننگ ہے ماؤں کی خاص طور پہ اور اساتذہ کی, وہ ٹریننگ ہے پہلی اینٹ. اگر پہلی اینٹ صحیح ہے نا تو دیوار صحیح ہے. اگر پہلی اینٹ ٹیڑھی ہے تو آپ آسمان تک بھی دیوار کھڑی کر لیں گے تو وہ ٹیڑھی ہی جائے گی. بالکل. اس لیے سب سے پہلے اپنے بچوں کو یہ سمجھائیں کہ کھلے دل کے ساتھ دوسرے کی بات سنیں. اب دیکھیں بحث کے کچھ اصول ہیں جو ہمارے سیاستدانوں کو نہیں آتے, جن کا کام ہے ڈیبیٹ کرنا, جن کا کام ہے بحث کرنا. سب سے پہلا اصول, کسی کا نام نہیں لینا. اور آپ بات ہی نام لے کے شروع کرتے ہیں. آپ بات یہ کریں کہ دیکھیں اصول یہ ہے, اصول یہ ہے, میرے نزدیک حق بات یہ ہے, میرے نزدیک ہونا یہ چاہیے. مجھے بتائیں یہاں پہ کسی بھی شخصیت کا نام لینے کی ضرورت کیا پڑے گی؟ اچھا, ایک اور بہت بڑا مسئلہ ہے سوشل میڈیا کے آنے کے بعد. اب اگر آپ نام لیے بغیر بات کریں, سب لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے بارے میں بات کی جا رہی ہے. اچھا سمجھنے دیں, آپ کسی کی سمجھ کو پکڑ نہیں سکتے, آپ کسی کو روک نہیں سکتے. لوگ آپ کے خلاف بولیں گے. دیکھیں بات یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کے خلاف کوئی نہیں ہے دنیا میں, ہر کوئی آپ کا دوست ہے, تو آپ کسی کے دوست نہیں. یہ بھی ایک بیماری ہے کہ مجھے ہر کسی کو خوش رکھنا ہے. جی بالکل, پیپل پلیزر. آپ انسان ہیں, چاکلیٹ نہیں ہے. سیاست نے برا حال کر دیا. جی بالکل. مرزا صاحب بہت پریشان ہیں. وجہ ان کے بچے ان کے خلاف عدم اعتماد لے آئے ہیں. ہاں ان کے ماموں صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا ماموں ہونا کوئی گناہ نہیں ہے. جی جی. ہاں لیکن یہو جے بندے دا ہونا گناہ جے. واقعی جنگوں میں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کیا ملا, یہ سوچنا ہے کہ کیا بچا ہے. بڑے لیول پہ جنگیں تو بہت دور کی بات ہے, آپس میں یہ لڑائی جھگڑا یہ نہیں کرنا چاہیے. یہ نہیں کرنا. گلی محلوں میں, اشاروں پہ, اڈوں میں, ہم گھروں میں, اپنے گھروں میں, سگے بہن بھائیوں میں لڑائیاں ہو رہی ہیں. ایسا ہی. ماں باپ اور بچے لڑ رہے ہیں ووٹ کے اوپر. اچھا, اگر آپ انٹیلیجنٹ بحث کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ کو شوق بھی ہے, تو ایک لائن تو آپ کو ضرور سیکھنی ہوگی کہ میرے پاس اس متعلق پوری تفصیلات موجود نہیں ہیں, اس لیے میں اس متعلق بات نہیں کر سکتا. جس دن ہم یہ سیکھ جائیں گے اس دن ہم بحث تھوڑی بہتر. نہیں, یہ کہہ کے وہ یہ تھوڑی ہی بتائیں گے کسی کو کہ میں ڈم ہوں. لوگ سمجھتے ہیں نا کہ اگر میں یہ بول دوں گا کہ مجھے نہیں علم تو وہ مجھے کم علم سمجھنا شروع کر. حالانکہ یہ ایک بہت تعلیم یافتہ آدمی کی سٹیٹمنٹ ہونی. جی بالکل. اور دنیا کا بہترین استاد وہ ہے جو یہ کہہ دے آپ کو کہ اس کے بارے میں علم نہیں رکھتا. یار اگر وہ علم نہیں رکھتا تو کہے بھی نا, وہاں سے اٹھ کے چلا جائے, چھوڑ دے. نہیں, وہ بتا دے کہ اگر آپ کے پاس اس کے بارے میں ٹھیک علم ہے تو مجھ تک پہنچا دے. میرے پاس اس چیز کا علم نہیں ہے. ہاں میں یہ ضرور کر سکتا ہوں کہ آپ کے لیے اس کے بارے میں پڑھ کے, اس کا علم حاصل کر کے آپ تک ٹھیک بات پہنچا دوں گا. ورنہ یقین جانیں کہ پوری زندگی انسان گزار دیتا ہے, صرف ایک ٹھیک بات اس تک نہیں پہنچ پاتی. آج ہم یہ پولیٹیکل حوالے سے بات کریں تو ایک سوال میرے ذہن میں ہے ہمیشہ سے, کیا یہ ضروری ہے کہ پوری دنیا میں سارے کنٹریز میں ایک ہی طرح کا گورنمنٹ سسٹم ہو, یا پھر ہر جگہ پہ ڈیموکریسی نہیں ہونی چاہیے؟ دیکھیے ہر چیز کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. ہونی تو ڈیموکریسی چاہیے, کیونکہ ہمیں بھی یہی حکم ہے کہ اپنے معاملات کو آپس کے مشورے سے طے کرو. تو آپس کا مشورہ یہی ہو سکتا ہے کہ ہم سب سے ان کی رائے لے لیں. لیکن میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں جس طرح کی ڈیموکریسی امریکہ میں ہے, شاید وہ بیسٹ فارم ہے ڈیموکریسی کا, اور یہ میری ذاتی رائے ہے, کوئی بھی اس سے اختلاف کر سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ آپ دیکھیے کہ ایک ان پڑھ آدمی کا ووٹ ایک ہے, ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر کا ووٹ ایک ہے, انجینئر کا بھی ووٹ ایک ہے, اور کسی مزدور کا بھی ووٹ ایک ہے. صحیح. وہ امریکہ میں ہوتا کیا ہے کہ وہ اپنے علاقے کا سب سے بہترین آدمی منتخب کرتے ہیں, وہ آدمی پھر پریزیڈنٹ کو ووٹ دیتا ہے, وہ منتخب کرتا ہے کہ ہمارا پریزیڈنٹ کون بنے گا. تو اگر اس میں کچھ چینجز کی جائیں, دیٹ از دا بیسٹ فارم آف گورنمنٹ. تو اس لیے ہونی تو جمہوریت چاہیے, لیکن جمہوریت کی ایک بہتر قسم ہونی چاہیے. مطلب جنہیں ڈگری حاصل کی تھی وہ 3-4 ہونے چاہیے. نمبرنگ کر لیں, پوائنٹ بیسڈ کر لیں اس کو, کہ اگر آپ گریجویشن کر لیں گے تو آپ کے 2 پوائنٹس ہیں, آپ کے 2 گنے جائیں گے.
اگر آپ ماسٹرز کر لیں گے آپ کے 3 گنے جائیں گے, آپ ڈاکٹریٹ کر لیں گے آپ کے 5 گنے جائیں گے. اس طرح کیا ہوگا کہ سمجھدار لوگوں کا سکور زیادہ ہو جائے گا. تو یہ مینٹلی اپسیٹ دا بھی ووٹ ہوئے گا. دیکھو تو اپنی سجی جیب چ پیا ہونا. وہ کدا مینٹلی اپسیٹ ہے یار. ماشاءاللہ دے سر تے بھار ہی کوئی نہیں, 4 بیویاں بیاہ تیاں اپنے اپنے گھراں. ناظرین یہ تھا آج کا شو. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ شو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.